बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। बुत चिकन पार्ट 5। अगरचे असद शिराजी अभी तक निजाम शाह से नहीं मिला था, लेकिन वो उनकी रूहानी ताकत को आजमाते हुए महमूद को रास्ते से हटाना चाहता था। उसने कई रात जागकर सितारों की रफ्तार देखी और फिर अपनी कनीज सादिया को तन्हाई में तलब करते हुए कहा, मेरा इल्म मुझे बताता है कि ये बेहतरीन सातें हैं। इस वक्त मरीख और ज़ोहल का मुकाबला है। अगर कोई शख्स इन सातों में काम करेगा तो उसे यकीनी तौर पर कामयाबी हासिल होगी। हुक्म दीजिए आका। कनीज सादिया ने एहतरामन खम होते हुए कहा, तुझे सबुख्तगीन के बेटे महमूद से कितनी कुर्बत हासिल है? असद शिराजी ने कुछ सोचते हुए सादिया से सवाल किया। कभी कभी जब महमूद रोने लगता है तो मालिका मुझे हुक्म देती है कि मैं बच्चे को गोद में लेकर खामोश करा दूं। कनीज सादिया ने असद शिराजी के सवाल का जवाब देते हुए कहा। असद शिराजी कनीज की जबानी ये इंकशाफ सुनकर मुस्कुराया। अब मेरे सामने कोई दीवार नहीं रही, मुझे अपना रास्ता साफ नजर आ रहा है। यह कहकर उसने अपने पैराहन की जेब से एक छोटी सी शीशी निकाली और उसे सादिया की तरफ बढ़ाते हुए बोला, इस शीशी में दुनिया का खौफनाक तरीन जहर है। बस तू इसका एक कतरा महमूद के होंठों या जबान पर टपका दे, फिर एक लम्हे में उसकी सांसों का कारोबार खत्म हो जाएगा। कनीज सादिया ने अपने आका के हाथों से जहर की वो शीशी तो ले ली, मगर उसके जिस्म पर शदीद लर्जा तारी हो गया। असद शिराजी ने गजबनाक नजरों से अपनी कनीज की बिगड़ती हुई हालत को देखा और कहर आलूद लहजे में बोला, अगर तू ये काम नहीं कर सकती तो फिर इस पूरी शीशी को अपने हलक में उंडेल ले। सादिया एक बार फिर कांपी, मगर फौरन ही उसने अपने बदन की लर्जिश पर काबू पा लिया। नहीं आका, यह कैसे मुमकिन है कि आप मुझे कोई हुक्म दें और मैं उस पर अमल ना करूं? मैं तो अपनी जान तक आपके हाथ फरोख्त कर चुकी हूं। अब इस जिंदगी पर मेरा कोई हक नहीं है। आप इसे जिस तरह चाहें इस्तेमाल करें। यह कहते कहते सादिया की आंखों के सामने उसके माँ बाप और छोटे छोटे बहन भाइयों के मासूम चेहरे उभर आए थे। तू महमूद को जहर देकर हलाक कर दे, फिर हम तुझे नई जिंदगी बख्शेंगे। वो जिंदगी बहुत ज्यादा निशात अंगेज और आसूदा हाल होगी। कनीज सादिया जहर की शीशी लेकर चली गई और असद शिराजी महमूद की हलाकत का इंतजार करने लगा। वो तसव्वुरात की दुनिया में देख रहा था कि पूरा महल अचानक मातम कदा बन गया है, जिसके हर गोशे से तेज चीखें उभर रही हैं और सबुख्तगीन अपना गिरेबान चाक किए हुए दीवानों की तरह कसरे शाही की संगी दीवारों से सर टकरा रहा है। सादिया मौका मिलते ही जहर की शीशी छुपाए हुए उस कमरे में पहुंची जहां महमूद तन्हा लेटा था और बड़ी हैरत से छत में आवेजा फानूस को देख रहा था। एक लम्हे के लिए सादिया का दिल कांप कर रह गया, मगर फौरन ही उसे अपने मासूम बहन भाई याद आ गए। फिर यूं महसूस हुआ जैसे असद शिराजी तेज सरगोशियों में उससे कह रहा हो, अगर आज महमूद ने मौत का जायका नहीं चखा तो फिर यही जहर तेरे बहन भाइयों को पीना पड़ेगा। ये ख्याल आते ही सादिया ने अपनी गर्दन को झटका और तेजी से महमूद के बिस्तर की तरफ बढ़ी, मगर चंद कदमों का फासला तय करते ही उसने खौफनाक चीख मारी और पलटकर दरवाजे की जानिब भाग खड़ी हुई। वो तवील राहदारियों से गुजरते हुए कई बार गिरी और कई बार उठी। सादिया की चीख सुनकर महल की दूसरी कनीजें भी वहां पहुंच गई थी। क्या हुआ? बैक वक्त कई कनीजों ने सादिया से एक ही सवाल किया। जमीन पर गिरी हुई सादिया ने महमूद के कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा, वहां साहबजादे के सरहाने एक जंगली शेर बैठा हुआ है। यह इंकशाफ सुनकर दूसरी कनीजें भी घबरा गई। उन्होंने महमूद की वालदा को यह इतला पहुंचा दी। महमूद की मां बदहवासी के आलम में कमरे तक पहुंची। फिर जब उसने अंदर झांक कर देखा तो वहां किसी शेर का साया तक नहीं था। महमूद पूरे इन्हिमाक के साथ अपने सर पर लटके हुए फानूस को देखकर खुश हो रहा था। बच्चे को महफूज पाकर एक शफीक व मेहरबान मां ने अपने अल्लाह का शुक्र अदा किया। फिर महमूद की पेशानी को बोसा दिया और तेजी के साथ कमरे से बाहर निकल आई। इस दौरान सादिया उठकर खड़ी हो गई थी और बार बार वहशत ज़दा नजरों से महमूद के कमरे की तरफ देख रही थी। इतने में महमूद की मां तेजी से चलती हुई सादिया के करीब आई और अपनी मुलाजमा को मुखातिब करते हुए बोली, मैंने खुद कमरे में जाकर देखा है, मगर वहां तो कोई भी नहीं है।
सादिया की खूबसूरत आंखों में हैरत और खौफ की गहरी परछाइयां बदस्तूर लरज रही थी। कभी वो महमूद की वालदा के चेहरे की तरफ देखती थी और कभी अपनी साथी कनीजों की तरफ। उसका जहन बुरी तरह उलझ कर रह गया था। मालिका, मैं आपके जाहो जलाल की कसम खाकर कहती हूं कि मैंने अपनी आंखों से शेर को देखा है, जो निहायत इत्मीनान से साहबजादे के सरहाने बैठा हुआ था। सादिया ने कांपती हुई आवाज में कहा। महमूद की वालदा बड़ी हैरत से सादिया के चेहरे को देख रही थी, जो दहशत और खौफ की ज्यादती से जर्द हो गया था। नाकाबिले यकीन, महमूद की वालदा ने बुलंद आवाज में कहा। मैं आपको कैसे समझाऊं मालिका। अपनी बेचारगी पर सादिया रोने लगी। अभी महमूद की मां सादिया से कुछ और पूछना चाहती थी कि इतने में सबुख्तगीन वहां आ गया। फिर जब महमूद की वालदा ने अपने शोहर को यह अजीबो गरीब सूरत हाल बताई तो कुछ देर के लिए वो खुद भी हैरत में डूब गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता सबुख्तगीन की आंखों में चमक सी पैदा हुई और उसके होंठों पर एक मानी खेज मुस्कुराहट उभर आई। हो सकता है कि इसने महमूद के सरहाने किसी शेर ही को देखा हो। सबुख्तगीन ने अपनी बीवी को मुखातिब करके कहा, आपको इस कनीज की बातों पर एतबार कर लेना चाहिए। आखिर आप कहना क्या चाहते हैं? महमूद की वालदा ने उलझी हुई नजरों से शोहर की तरफ देखा। आप अभी इन बातों को नहीं समझेंगी। सबुख्तगीन मुस्कुराया और पलटकर सादिया से मुखातिब हुआ, जो अभी तक शिद्दत खौफ से थर थर कांप रही थी। लड़की, तुम इत्मीनान से अपना काम करो, वो शेर तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। सबुख्तगीन की बातें किसी की समझ में नहीं आई थी। सादिया ने महमूद की वालदा और सबुख्तगीन को रुखसती सलाम किया और लड़खड़ाते कदमों से अपने मकान की तरफ चली गई। फिर उसी रात सादिया अपने आका असद शिराजी से मिली। असद शिराजी बड़ी बेचैनी से ख्वाबगाह में टहल रहा था और अपनी वहशत पर काबू पाने के लिए बार बार शराब पी रहा था। उसे महमूद की हलाकत की खबर का इंतजार था। कई घंटों से उसके कान कसरे शाही की तरफ लगे हुए थे, मगर अभी तक किसी गोशे से शोर मातम नहीं उठा था। फिर जैसे ही ख्वाबगाह का दरवाजा खुला और कनीज सादिया अंदर दाखिल हुई, असद शिराजी ने चीख कर कहा, मुझे मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशखबरी सुना दे सादिया कि महमूद के दिलो जिगर कट कट कर मुंह के रास्ते बाहर आ चुके हैं और शाही तबीबों ने तस्दीक कर दी है कि सबुख्तगीन का बेटा हलाक हो गया है। सादिया अंदर दाखिल होते ही सजदे में गिर गई। नहीं मेरे आका। सादिया ज़ारो कितार रो रही थी और उसका जिस्म तेज आंधी में किसी नरम शाख की तरह कांप रहा था। असद शिराजी ने आगे बढ़कर सादिया के सर पर एक जबरदस्त ठोकर लगाई। नामुराद, फिर तू जिंदा क्यों है? असद शिराजी किसी जख्मी दरिंदे की तरह दहाड़ा। सादिया कांपती हुई उठी। उसके सर से खून बह रहा था। महमूद की हिफाजत के लिए हर वक्त उस कमरे में एक शेर मौजूद रहता है। सादिया ने अपनी नाकामी की तफसील सुनाई तो चंद लम्हों के लिए असद शिराजी पर भी दहशत सी तारी हो गई, मगर वह फौरन ही संभल गया। क्या तू सच कह रही है सादिया? असद शिराजी की आवाज में वो पहली सी गरज बाकी नहीं थी। अहरमन की कसम, मेरा बयान करदा एक एक हर्फ दुरुस्त है। सादिया ने अपने दोनों हाथ जोड़ दिए थे, जैसे वो असद शिराजी से अपनी जिंदगी की भीख मांग रही हो। असद शिराजी कुछ देर तक सोचता रहा। बार बार उसकी नजरों के सामने एक इंसानी हयोला उभर रहा था और उस हयोले पर उसे निजाम शाह का गुमान होता था। दूसरे दिन असद शिराजी ने अपने एक मोतबर गुलाम को गजनी की उस मस्जिद की तरफ रवाना किया जिसके एक गोशे में निजाम शाह रहते थे। जाकर देखो कि वो जादूगर कौन है। पहले उसे दौलत के जरिए खरीदने की कोशिश करो और अगर वो फरोख्त होने पर आमादा ना हो तो फिर उसे रास्ते से हटा दो। यह हमारी राह का सबसे भारी पत्थर है। अगर इसे रेजा रेजा ना किया गया तो दूसरे पत्थर हमें कभी आगे बढ़ने नहीं देंगे। खिदमतगार ने सर झुका लिया और जरो जवाहिर से भरी हुई थैली लेकर मस्जिद की तरफ रवाना हो गया। असद शिराजी की हिदायत के मुताबिक वो खिदमतगार पहले मस्जिद के पेश इमाम से मिला और उसे एक बड़ी रकम बतौर नजराना पेश की। सीमो जर की तलब में जिंदा रहने वाले पेश इमाम के सवाली चेहरे पर मुसर्रतों के कई चराग रोशन हो गए और फिर वो तेज कदमों से चलता हुआ मस्जिद के अंदर पहुंचा। पेश इमाम ने दरवाजे से झांक कर देखा। निजाम शाह अपनी आदत के मुताबिक घुटनों में सर छुपाए हुए खामोश बैठे हुए थे। वो अंदर मौजूद है। पेश इमाम ने वापस आकर असद शिराजी के खिदमतगार को बताते हुए कहा। असद शिराजी का मुलाजिम बड़े गरूर के साथ एक एक कदम उठाता हुआ अंदर पहुंचा और फिर उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। निजाम शाह वहां मौजूद नहीं थे। खिदमतगार घबराकर पेश इमाम के हुजरे में वापस चला आया। वहां तो कोई भी नहीं है। पेश इमाम ने दोबारा जाकर देखा तो निजाम शाह उसी हालत में बैठे हुए थे।
اسد شیرازی کا ملازم ایک بار پھر مسجد میں داخل ہوا، مگر اس مرتبہ بھی اسے شدید حیرت سے دوچار ہونا پڑا۔ نظام شاہ وہاں موجود نہیں تھے۔ یہ عمل کئی بار دہرایا گیا۔ مسجد کا پیش امام کہتا تھا کہ نظام شاہ اندر موجود ہیں، مگر جب اسد شیرازی کا ملازم انہیں دیکھتا تو وہ نظر نہیں آتے تھے۔ بہت دیر تک یہ عجیب و غریب کشمکش جاری رہی۔ بالآخر اسد شیرازی کا ملازم تنگ آ کر واپس چلا گیا۔ خدمتگار کی بات سن کر اسد شیرازی سناٹے میں آ گیا۔ پھر وہ انتہائی غضب کی حالت میں اپنے ملازم پر برسنے لگا۔ تو جھوٹ بولتا ہے۔ انتہائی غصے کے سبب اسد شیرازی کے منہ سے کف اڑ رہا تھا۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ نظام شاہ مسجد کے پیش امام کو نظر آئے اور تجھے دکھائی نہ دے؟ یہ تیری بینائی کا قصور ہے، تو اندھا ہو گیا ہے۔ اہرمن کی قسم، میرے ساتھ یہی عجیب و غریب واقعہ پیش آیا ہے۔ خدمتگار شدت خوف سے لرز رہا تھا۔ تو اس مسجد کے اندر داخل ہی نہیں ہوا ہے۔ اسد شیرازی ایک بار پھر گھر جا۔ میں جانتا ہوں کہ تو راستے سے لوٹ آیا ہے اور یہاں آ کر بہانہ تراش دیا ہے۔ میں تیرے اس جھوٹ پر کسی طرح یقین نہیں کر سکتا۔ آقا، خدمتگار نے دونوں ہاتھ جوڑ لیے۔ مسجد کے پیش امام موجود ہیں، آپ ان سے اس واقعے کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ اسد شیرازی نے گھبرا کر اپنے خدمتگار کی طرف دیکھا اور پھر آہستہ آہستہ اس کا غصہ سرد ہونے لگا۔ بدحواسی میں اس نے پیش امام کے وجود کو یکسر نظر انداز کر دیا تھا۔ اب ملازم نے احساس دلایا تو اسے یاد آیا۔ تو جا، اسد شیرازی نے جھنجھلائے ہوئے لہجے میں کہا، اس جادوگر کو میں خود دیکھ لوں گا۔ خدمتگار لرزتے قدموں سے سر جھکائے ہوئے چلا گیا۔ اسد شیرازی بہت دیر تک نظام شاہ کے بارے میں سوچتا رہا، پھر خود کلامی کے انداز میں کہنے لگا، امیر علی شاہ تو مر گیا، مگر اپنے پیچھے ہمارے لیے ایک اور مصیبت چھوڑ گیا ہے۔ یک اسد شیرازی کی نظروں کے سامنے اپنے خدمتگار کا وحشت زدہ چہرہ ابھر آیا۔ پھر اسے نظام شاہ کے تصور سے ہلکا سا خوف محسوس ہوا۔ نظام شاہ کو نہ چھیڑ اسد شیرازی، اس نے اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اسے مسجد کے گوشے میں پڑا رہنے دے۔ پھر محمود کا کیا ہوگا؟ اس نے خود ہی اپنے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا، اور اگر محمود ہلاک نہیں ہو سکا تو پھر میرا اور میرے خاندان کا کیا ہوگا؟ اس خیال کے آتے ہی اسد شیرازی شدت خوف سے کانپ اٹھا اور اس نے اپنے اندر کی اس دہشت کو کم کرنے کے لیے چیخ کر کہا، نظام شاہ کو غزنی چھوڑنا ہوگا یا پھر اسے اس دنیا سے جانا پڑے گا۔ مجھ سے یہ صورتحال زیادہ دیر تک برداشت نہیں ہو سکتی کہ کوئی دشمن میری شاہ رگ پر زہر آلود خنجر رکھ دے اور میں بے خبری کی نیند سو جاؤں۔ اسد شیرازی بہت دیر تک اپنے آپ سے گفتگو کرتا رہا۔ پھر اچانک اس کے ذہن میں ایک برق سی لہرائی۔ وہ ایک بار پھر سعدیہ کو آزمانا چاہتا تھا، مگر سعدیہ محمود کی والدہ کی خدمت گزاری میں لگی ہوئی تھی۔ اسد شیرازی نے بڑی بے چینی سے وہ وقت گزارا۔ پھر جب سعدیہ حسب معمول رات کی تاریکی کا سہارا لے کر اس کی خلوت میں داخل ہوئی تو اسد شیرازی نے اس سے پوچھا، کیا تجھے اب بھی محمود کے سرہانے کوئی شیر بیٹھا ہوا نظر آتا ہے؟ نہیں آقا، کنی سعدیہ نے کسی تعامل کے بغیر کہا، میں نے اس شیر کو دوبارہ نہیں دیکھا۔ یہ انکشاف سن کر اسد شیرازی کے ہونٹوں پر ایک آسودہ سی مسکراہٹ ابھر آئی۔ میرا خیال درست نکلا۔ کنی سعدیہ نے چونک کر اپنے آقا کی طرف دیکھا۔ وہ صرف تیرا واہمہ تھا، اسد شیرازی نے مسرور لہجے میں کہا۔ تجھے تیری آنکھوں نے فریب دیا تھا سعدیہ، وہ تیرے پریشان خیالوں کا تراشا ہوا شیر تھا، اس کے سوا کچھ نہیں۔ اسد شیرازی کی گفتگو سن کر سعدیہ نئی حیرتوں میں ڈوب گئی تھی۔ ہو سکتا ہے آقا، ہو سکتا ہے، سعدیہ کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ یقیناً ایسا ہی ہے، اسد شیرازی نے اونچی آواز میں کہا۔ تو ایک بار پھر کوشش کر اور محمود کو یہ زہر پلا دے۔ مجھے اہرمن کی ذات پر پورا بھروسہ ہے کہ اس مرتبہ تو ضرور کامیاب لوٹے گی۔ یہ کہہ کر اسد شیرازی نے ایک خفیہ جگہ سے زہر کی وہی شیشی نکالی اور سعدیہ کی طرف بڑھا دی۔ کنی سعدیہ جو کچھ دیر پہلے تک خوش و خرم نظر آ رہی تھی، یکایک اس کے شگفتہ چہرے کا رنگ دھواں ہو گیا اور جسم لرزنے لگا۔ تیری یہی کمزوری تو تجھے کامیاب نہیں ہونے دیتی، اسد شیرازی نے اپنی کنیز کو ڈانٹتے ہوئے کہا۔ سعدیہ نے بڑی مشکل سے اپنے دھڑکتے دل اور کانپتے جسم پر قابو پایا، پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر اسد شیرازی سے زہر کی شیشی لے لی۔ حوصلے سے کام لے، اسد شیرازی نے انتہائی سخت لہجے میں اپنی کنیز کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا۔ اگر تو نے اپنے واہموں پر قابو پا لیا تو تجھے اس بار وہ فرضی شیر نظر نہیں آئے گا۔ سعدیہ اپنے آپ پر جبر کر کے تیز تیز قدموں سے چلی گئی۔ پھر دوسرے دن جیسے ہی وہ محمود کو زہر دینے کے ارادے سے سبکتگین کے کمرے میں پہنچی، اسے وہی شیر دوبارہ نظر آیا، ایک خون خوار شیر۔
جس کی آنکھوں سے انگارے برس رہے تھے۔ سعدیہ نے اپنے ہونٹوں سے بلند ہونے والی چیخ کو سینے ہی میں گھونٹ لیا اور الٹے قدموں اسد شیرازی کی خلوت گاہ کی طرف لوٹ گئی۔ سعدیہ کی حالت دیکھتے ہی اسد شیرازی سمجھ گیا تھا کہ وہ اس بار بھی ناکام ہو گئی ہے۔ کیا ہوا بدنصیب، تو بولتی کیوں نہیں؟ اسد شیرازی کسی درندے کی طرح دھاڑا۔ سعدیہ آگے بڑھی اور اسد شیرازی کے قدموں سے لپٹ گئی۔ آقا، مجھ گنہگار کو معاف کر دیجئے کہ یہ کام میرے بس کا نہیں۔ میں جب بھی محمود کو ہلاک کرنے کی غرض سے وہاں جاتی ہوں تو وہ شیر وہاں موجود ہوتا ہے۔ سعدیہ گریہ وزاری کر رہی تھی اور عام حالت میں وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اسد شیرازی کچھ دیر تک کسی مجسمے کی مانند بے حس و حرکت کھڑا رہا، پھر اس کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ میں ایک صورت میں تیری کوتاہی کو معاف کر سکتا ہوں۔ وہ کس طرح؟ سعدیہ نے سر اٹھایا اور سوالیہ نظروں سے اپنے آقا کی طرف دیکھنے لگی۔ کھڑی ہو اور میری باتیں غور سے سن، یہ کہہ کر اسد شیرازی 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ سعدیہ نئی زندگی کی بھیک مانگنے کے لیے اٹھی اور اس نے اسد شیرازی کے سامنے اپنا دامن پھیلا دیا۔ آقا، مجھے حکم دیجئے، میں آپ کے نمک کا حق ادا کرنے کے لیے۔ بس لاف زنی نہ کر، اسد شیرازی نے قہرناک لہجے میں کہا۔ تو خوب جانتی ہے کہ تیرے آقا کو اس قسم کی گفتگو پسند نہیں۔ بہرحال میں تجھے آخری موقع دیتا ہوں، اگر تو اس مرحلے میں بھی ناکام رہی تو پھر یہ زمین تیرے وجود کو برداشت نہیں کرے گی۔ سعدیہ اسد شیرازی کی اس تنبیہ کا مفہوم خوب سمجھتی تھی۔ اس بار پھر اس کا دل کانپا، مگر اس امید پر اس نے اپنے آپ کو سنبھال لیا کہ شاید سوئی ہوئی قسمت جاگ جائے اور وہ نئی آزمائش میں پوری اترے۔ غزنی کے مضافاتی علاقے کی ایک مسجد میں نظام شاہ نامی ایک نوجوان رہتا ہے۔ اسد شیرازی نے سعدیہ کو اپنا نیا منصوبہ تفصیل سے بتاتے ہوئے کہا، تو اس سے 2-4 ملاقاتیں کر اور پھر ایک دن اسے اپنے حوالے سے بدنام کر دے۔ میں چاہتا ہوں کہ شاہی عدالت میں نظام شاہ پر مقدمہ چلے اور امیر ابو اسحاق اسے سنسار کرنے کا حکم دے دے۔ اس طرح وہ جادوگر دنیا سے رخصت ہو جائے گا، پھر اس کے بعد تو آسانی سے محمود کو زہر دے سکے گی۔ کنی سعدیہ کو یہ کام زیادہ سہل محسوس ہوا، اگرچہ وہ ایک بے گناہ انسان پر الزام تراشی کے خیال سے بہت غمگین تھی، لیکن کیا کرتی کہ اس کے سوا اسے اپنی نجات کا کوئی دوسرا راستہ نظر ہی نہیں آتا تھا۔ سعدیہ جانتی تھی کہ اسد شیرازی اپنی سیاست کی بساط پر ناکام مہروں کو سجانے کا عادی نہیں تھا۔ وہ ایسے مہروں کو بے درے قتل کرا دیا کرتا تھا کہ اس طرح مرنے والوں کے ساتھ اس کے راز بھی قبر کی گہرائیوں میں دفن ہو جاتے تھے۔ سعدیہ کو بھی اس ناکامی کے بعد اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی، اس لیے وہ نظام شاہ کے ساتھ ایک شرمناک کھیل کھیلنے پر آمادہ ہو گئی۔ اسد شیرازی کے ایک خدمتگار نے کنی سعدیہ کو دور سے اس مسجد کا پتہ بتا دیا اور خود غزنی واپس لوٹ آیا۔ سعدیہ عام سے کپڑوں اور گہری نقاب میں لپٹی ہوئی مسجد کے دروازے تک پہنچی اور پیش امام سے نظام شاہ کے بارے میں پوچھنے لگی۔ یہ بھی اسد شیرازی کے منصوبے کا ایک حصہ تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح اپنے معاملے میں پیش امام کو بھی گواہ بنا لے۔ یہ نظام شاہ کہاں رہتے ہیں؟ سعدیہ نے نقاب الٹتے ہوئے کہا۔ پیش امام نے خوبصورت نامحرم خاتون کو اتنے قریب پا کر سر جھکا دیا اور مسجد کی طرف ہاتھ کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، نظام شاہ مسجد کے ایک گوشے میں رہتا ہے۔ اس کے بعد پیش امام اپنے حجرے میں چلا گیا۔ سعدیہ نے اپنے چہرے پر نقاب ڈالی اور بڑے اعتماد کے ساتھ مسجد کے دروازے کی طرف بڑھی۔ پھر جیسے ہی اس نے مسجد کے اندر قدم رکھنے کی کوشش کی، آگ کی تیز لپٹوں نے اس کا راستہ روک لیا۔ سعدیہ گھبرا کر پیچھے ہٹ گئی۔ اسے یوں محسوس ہوا کہ مسجد کے دروازے سے لے کر صحن تک ایک تیز آگ بھڑک رہی ہے، مگر ایسی آگ جو انسانی آنکھ سے نظر نہیں آ رہی تھی۔ بس محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے مسجد کے اندر تیز انگارے دہک رہے ہیں اور جن کے اثر سے پوری فضا ایک بھڑکتا ہوا تنور بن کر رہ گئی ہے۔ سعدیہ نے دوسری بار مسجد کے دروازے میں داخل ہونے کی کوشش کی، مگر اس مرتبہ بھی اسے اپنے قدم واپس کھینچنے پڑے۔ اسے محسوس ہوا کہ اگر وہ تیزی سے پیچھے نہیں لوٹی تو اس کا پورا چہرہ جھلس کر رہ جائے گا۔ اب سعدیہ پر شدید خوف و ہراس طاری ہو گیا تھا اور اس نے اندازہ کر لیا تھا کہ نظام شاہ کوئی معمولی انسان نہیں ہے اور یہ انہی کے جلال روحانی کا اثر ہے کہ اسے مسجد کے دروازے سے صحن تک ناقابل برداشت تپش محسوس ہو رہی ہے، ورنہ حقیقت میں دور دور تک آگ کا ہلکا سا نشان بھی موجود نہیں ہے۔ سعدیہ نے گھبرا کر واپس لوٹ جانا چاہا، مگر اسے فوراً ہی اسد شیرازی کے الفاظ یاد آ گئے، اگر تو اس مرحلے میں بھی ناکام ہو گئی تو تجھے معاف نہیں کیا جائے گا۔ سعدیہ ناقابل بیان دہشت اور اذیت میں مبتلا تھی۔ آج تک کبھی اسے ایسی پیچیدہ صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔
نہ وہ پلٹ کر اپنے گھر واپس جا سکتی تھی کہ وہاں اسد شیرازی کی شمشیریں بے نیام اس کے اور اس کے اہل خانہ کے خون سے اپنی پیاس بجھانے کے لیے بے چین تھی، اور نہ وہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے مسجد کے اندر داخل ہو سکتی تھی کہ وہاں ایک نادیدہ آگ اپنی پوری ہولناکیوں کے ساتھ بھڑک رہی تھی۔ جب سعدیہ کی سمجھ میں کچھ نہیں آیا تو وہ بہتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ چیخ چیخ کر کہنے لگی، نظام شاہ، میں غلامی کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی ایک مجبور عورت ہوں، خدا کے واسطے مجھے چند لمحوں کے لیے مسجد کے اندر آ کر اپنی صفائی پیش کرنے کا ایک موقع عنایت فرما دیجئے، پھر میں زندگی کے مقتل کی طرف واپس چلی جاؤں گی۔ جیسے ہی سعدیہ کی زبان سے الفاظ ادا ہوئے، اسے محسوس ہوا کہ جیسے نادیدہ آگ کی تپش یکسر ختم ہو گئی ہو۔ اس کے ساتھ ہی سعدیہ کو یہ احساس بھی ہوا کہ یکا بازوئے قاتل ٹھہر گیا ہو اور اسے کچھ دیر کے لیے زندگی کے سائے میں امان مل گئی ہو۔ سعدیہ تیزی سے مسجد کے دروازے میں داخل ہوئی اور صحن عبور کر کے اس جگہ پہنچی جہاں نظام شاہ اپنے بوسیدہ کمبل میں بیٹھے ہوئے آنے والی عورت کا انتظار کر رہے تھے۔ نظام شاہ کو دیکھتے ہی سعدیہ کے جسم پر لرزہ طاری ہو گیا اور وہ چند قدم چل کر مسجد کے فرش پر سجدے کی حالت میں گر گئی۔ نظام شاہ، میں بے قصور ہوں، مجھے معاف کر دیں۔ سعدیہ اعتراف گناہ کرتے ہوئے کسی ایسے مجرم کی طرح رو رہی تھی جس پر زندگی کے تمام راستے بند ہو چکے ہوں۔ کاش آپ میری مجبوریوں کا اندازہ کر سکتے۔ اٹھو خاتون، نظام شاہ کی مہربان اور دل نشیں آواز ابھری۔ یہ مسجد ہے، یہاں اللہ کے سوا کسی دوسرے کو سجدہ نہیں کیا جاتا۔ سعدیہ لڑکھڑاتے قدموں سے کھڑے ہونے کی کوشش کرنے لگی تو نظام شاہ نے کہا، سکون سے بیٹھو، یہ کسی شہنشاہ یا امیر کا دربار نہیں کہ تم احتراماً اس کے آگے کھڑی رہو، یہ خالق کائنات کا دربار ہے، یہاں شاہ و گدا سب برابر ہیں۔ سعدیہ دو زانو ہو کر بیٹھ گئی تو نظام شاہ نے اسے دوبارہ مخاطب کرتے ہوئے کہا، اگر ہم تمہاری مجبوریوں کو نہیں سمجھتے تو پھر مسجد کے اندر داخل ہونے بھی نہیں دیتے، اور اگر تم ہٹ دھرمی کے ساتھ اپنی کوشش جاری رکھتی تو جل کر خاک ہو جاتی۔ سعدیہ کا جسم اب بھی لرز رہا تھا، وہ نظام شاہ کے چہرے کی طرف دیکھنا چاہتی تھی مگر ہر بار اس پر ایک انجانی دہشت طاری ہو جاتی اور وہ گھبرا کر اپنا سر جھکا لیتی۔ پھر اسی حالت میں سعدیہ نے اپنے آقا اسد شیرازی کے ناپاک عزائم بیان کرتے ہوئے کہا، میں دل سے نہیں چاہتی کہ صاحبزادے محمود کے جسم پر ہلکی سی خراش بھی آئے، مگر چونکہ ایک کنیز ہوں اس لیے مالک کے اشارے پر بار بار ناچتی ہوں، اور اسی طرح میں یہ بھی نہیں چاہتی تھی کہ آپ جیسے معصوم انسان کے صاف و شفاف لباس پر تہمت کا کوئی غلیظ و بدنما داغ ابھر آئے، مگر میں کیا کروں کہ اپنی مرضی سے نہ سانس لے سکتی ہوں اور نہ موت کی خواہش کر سکتی ہوں۔ کئی بار دل چاہا کہ خودکشی کر کے اذیت اور گناہوں کی زندگی سے نجات حاصل کر لوں، مگر پھر یہ سوچ کر ڈر گئی کہ میرے بعد بوڑھے ماں باپ اور چھوٹے بہن بھائیوں کا کیا ہوگا۔ میں جانتی ہوں کہ میری موت کے بعد بھی اسد شیرازی میرے متعلقین کو معاف نہیں کرے گا۔ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ ناکام واپسی کے بعد قصر شاہی میں عذابناک موت میری منتظر ہوگی۔ پھر میں کہاں جاؤں نظام شاہ، کہاں جاؤں؟ مجھے دور تک کوئی راستہ نظر نہیں آتا۔ یہ کہہ کر کنیز سعدیہ کسی معصوم بچے کی طرح رونے لگی۔ گھبراؤ نہیں خاتون، ابھی خدا کی زمین پر تمہارے لیے باعزت اور پرسکون زندگی کا راستہ موجود ہے۔ نظام شاہ نے اسی مہربان اور دل نشیں لہجے میں سعدیہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تم اپنے دل سے آتش پرستی کے بت کو نکال کر پھینک دو، پھر تمہیں اسد شیرازی جیسے بھیڑیے کوئی ضرر نہیں پہنچا سکیں گے۔ اللہ ان کے نوکیلے پنجوں اور زہریلے دانتوں کو اس طرح توڑ دے گا کہ وہ تمہیں قصر شاہی میں گھومنے والی بلیوں سے بھی زیادہ حقیر اور کمزور نظر آئیں گے۔ نظام شاہ کی باتیں سن کر موت کے دہانے پر کھڑی ہوئی سعدیہ کے جسم میں زندگی کی نئی لہر دوڑ گئی تھی۔ اس نے گھبرا کر ایک بار پھر نظام شاہ کی طرف دیکھا، کیا ایسا ہی ہوگا؟ ہاں، ایسا ہی ہوگا، نظام شاہ نے پرجلال لہجے میں کہا۔ اللہ اپنے پکارنے والوں کو درندوں کے نرگے میں بے یار و مددگار نہیں چھوڑ دیتا۔ پھر اس کے بعد سعدیہ نظام شاہ کی دعاؤں کے سائے میں قصر شاہی واپس چلی گئی اور اس نے اسد شیرازی کو صاف صاف بتا دیا کہ وہ نادیدہ آگ بھڑکنے کے سبب مسجد کے اندر داخل نہیں ہو سکی۔ نئی صورتحال نے اسد شیرازی کو مزید الجھنوں میں مبتلا کر دیا تھا۔ اب اسے کسی حد تک اندازہ ہو گیا تھا کہ نظام شاہ کوئی معمولی انسان نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہ حقیقت بھی مزید واضح ہو گئی تھی کہ نظام شاہ کے خاتمے کے بغیر اس کا کوئی منصوبہ کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو سکے گا۔ بالآخر ایک دن اسد شیرازی خود مسجد کے پیش امام کے پاس پہنچا اور اسے اشرفیوں سے بھری تھیلی دیتے ہوئے بولا،
मैं चाहता हूं कि तुम निजाम शाह पर कुफर का फतवा आयद करके उसे मौत की सजा तक पहुंचा दो। मगर ये कैसे होगा हजूर? दुनिया परस्त शख्स ने खुशामदाना लहजे में पूछा। ये सोचना तुम्हारा काम है। असद शिराजी की आवाज से नागवारी झलक रही थी। तुम निजाम शाह के गिर्द कुफ्र बगावत का एक ऐसा दायरा खींच दो जिसे उसके कमजोर हाथ कभी ना तोड़ सकें। अगर गजनी की अदालत ने निजाम शाह को दार पर खींच दिया तो मैं तुम्हें ऐसी आसूदा जिंदगी बख्शूंगा जिसका तुमने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। इधर निजाम शाह अपने खून में नहाएगा और उधर तुम पर जरो जवाहिर की बारिश होने लगेगी। यह कहकर असद शिराजी पेश इमाम के हुजरे से निकला और फिर पलट कर बोला, तुम अपने मंसूबे की इब्तदा करो और मैं जरा निजाम शाह को देख लूं। फिर असद शिराजी मस्जिद में दाखिल होकर निजाम शाह तक पहुंचा। निजाम शाह खिलाफे मामूल दरवाजे की तरफ देख रहे थे कि जैसे उन्हें बहुत देर से असद शिराजी का इंतजार हो। फिर जो ही असद शिराजी की नजरें निजाम शाह की नजरों से चार हुई तो दूसरे लोगों की तरह उसके जिस्म पर भी शदीद लर्जा तारी हो गया। असद शिराजी की हालत देखकर निजाम शाह मुस्कुराए। मैं तेरा ही इंतजार कर रहा था। कमजोर गुलामों और नातवा कनीजों को भेजकर मुझे आजमाना चाहता था। मर्दानगी तो यह थी कि खुद आता और इस जलती हुई आग में अपना हाथ डाल देता। निजाम शाह के सामने असद शिराजी का हर मंसूबा बेनकाब हो चुका था। ये सोचकर उसके बदन की लर्जिश कुछ और बढ़ गई थी। ताहम उसने अपने बिखरते हुए आसाब को समेटने की कोशिश की। निजाम शाह, मैंने आज से पहले तुझे कभी नहीं देखा था, इसलिए मेरे और तेरे दरमियान भला दुश्मनी की कोई बुनियाद भी नजर नहीं आती। फिर तू मेरे रास्ते का पत्थर क्यों बन गया है? असद शिराजी बेअदबों के लहजे में बोल रहा था। तू मुझसे दुश्मनी की वजह पूछना चाहता है? निजाम शाह ने तेज लहजे में कहा। क्या तेरी और मेरी दुश्मनी के लिए वजह काफी नहीं कि तू आज भी अपने दिल में बाप दादा के आतिश कदों को छुपाए फिरता है और मेरे इस सीनाए सोजा में एक अल्लाह के सिवा किसी दूसरे का अक्स तक नहीं? तू मुझ पर तोहमत तराश रहा है निजाम शाह। असद शिराजी खौफो दहशत में मुब्तला होने के बावजूद जोर से चीखा। तुझे मेरे ईमान की तकजीब या तस्दीक का कोई हक नहीं। यह बंदे का जाती मामला है जिसे सिर्फ यज़दा ही जानता है। आहिस्ता बात कर, यह अल्लाह का घर है। निजाम शाह ने इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा करते हुए कहा। अगर तेरे जहन में कोई आतिश कदा रोशन ना होता तो फिर तेरी जबान पर यज़दा की बजाय अल्लाह का नाम आता। यह तेरा ईमान का खुला सबूत है, मगर मैं इस पर कोई एतराज नहीं करता कि यह अल्लाह और बंदे के दरमियान का मामला है। फिर भी तेरे दिल और जबान में हम आहंगी होनी चाहिए, वरना तेरे निफाक की यह हालत एक दिन तुझे हलाक कर डालेगी। बस मैं तुझे यही एक नसीहत करता हूं। असद शिराजी अपने दिल की छुपी हुई कसाफतें जाहिर हो जाने पर बहुत ज्यादा बरहम नजर आ रहा था। मुझे तुझ जैसे बेअमल इंसान की नसीहत की जरूरत नहीं। खैर, हुज्जत पूरी हो चुकी। निजाम शाह हस्बे आदत बहुत ज्यादा पुरसकून नजर आ रहे थे। तेरी हिदायत के सिलसिले में मुझ पर एक बड़ा भारी कर्ज था, सो आज वो कर्ज भी उतार दिया। अल्लाह नाजिरो मौजूद है। वो मेरे और तेरे दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुन भी रहा है और दिलो दिमाग में करवटें लेने वाले जज्बा और ख्याल को देख भी रहा है। अब मैं किसी इंसानी गवाही की जरूरत महसूस नहीं करता। असद शिराजी ने अचानक नया लहजा इख्तियार किया। निजाम शाह, मैं जानता हूं कि तू दुनिया की तमाम आसाइशों से महरूम एक इफलास ज़दा नौजवान है। आज मैं यही सोच कर आया हूं कि मैं तुझे जिंदगी की तमाम नेमतें बख्श दूं। असद शिराजी निजाम शाह की दरवेशाना हालत देखकर सौदागरी के पुराने हरबे आजमा रहा था। मगर मेरी बारिश करम के लिए एक शर्त होगी, बहुत आसान सी शर्त। निजाम शाह अपने उसी रिवायती अंदाज में मुस्कुराए। कैसी शर्त? यही कि तुझे हमेशा के लिए गजनी छोड़कर यहां से बहुत दूर जाना होगा। असद शिराजी ने अपनी पेशकश की वजाहत करते हुए कहा। दूसरे ये कि तुझे मेरे और महमूद के रास्ते से हटना होगा। निजाम शाह चंद लम्हों तक असद शिराजी के अय्यार चेहरे को देखते रहे, जिस पर उसकी अंदरूनी खबासत का गहरा रंग झलक रहा था। फिर जेरे लब मुस्कुराते हुए बोले, असद शिराजी, तेरे पास कितनी दौलत है? निजाम शाह ने वजीर ममलुकत को पहली बार उसका नाम लेकर मुखातिब किया था। खुद असद शिराजी को भी इस तरह से तखातु पर शदीद हैरत थी और वो दिल ही दिल में निजाम शाह के इस अमल को जादूगरी या शोबदाबाजी का एक हिस्सा समझ रहा था। आखिर तू मुझे कितनी दौलत दे सकता है? निजाम शाह, मेरे पास तेरे अंदाजों से भी ज्यादा दौलत है। असद शिराजी उसी गुस्ताखाना लहजे में बोल रहा था। तू अपना दामन मेरे सामने फैलाकर तो देख, मैं तेरे बोसीदा दामन को जरो जवाहिर से भर दूंगा। अब वजीर ममलुकत का खौफ किसी कदर कम हो गया था और वो निजाम शाह के रूबरू खड़ा दौलत के नशे में झूम रहा था। निजाम शाह के दाएं हाथ को जुम्बिश हुई और उन्होंने अपने पैबंद लगे कंबल का कोना उठाते हुए कहा, क्या तेरे पास इतनी दौलत है?
اسد شیرازی پہلے تو اس سوال کا مفہوم ہی نہیں سمجھ سکا، مگر جب اس نے نظام شاہ کو مسلسل مسجد کے فرش کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پایا تو خود بھی اسی طرف دیکھنے لگا۔ پھر اس کی آنکھیں فرط حیرت سے پھیل گئیں۔ اسد شیرازی نے دیکھا کہ نظام شاہ کے کمبل کے نیچے زر و جواہر کا ایک دریا سا بہہ رہا تھا۔ نظام شاہ نے کمبل کا اٹھا ہوا کونا ہموار کر دیا اور اسد شیرازی کے عقب میں مسجد کے گوشے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، کیا تیرے پاس اتنی دولت ہے؟ اسد شیرازی کسی بدحواس انسان کے مانند اپنی ایڑیوں پر گھما اور پھر دیکھنے لگا۔ جدھر نظام شاہ اپنی انگلی سے اشارہ کر رہے تھے وہاں بھی زر و جواہر کا ایک دریا سا موجزن تھا۔ ابھی اسد شیرازی ناقابل بیان حیرت کے گرداب سے نکلنے بھی نہیں پایا تھا کہ نظام شاہ نے مسجد کی چھت کی طرف اشارہ کیا۔ کیا اتنی؟ اسد شیرازی نے کانپتی نظروں سے دیکھا۔ مسجد کی پوری چھت قیمتی ہیروں سے مزین تھی اور عجیب و غریب روشنی کی شعائیں سی پھوٹ رہی تھی۔ کیا تیرے پاس اتنی دولت ہے؟ اس بار نظام شاہ نے بلند اور پرجلال لہجے میں پوچھا۔ دولت کے انبار دیکھ کر اسد شیرازی کی زبان گنگ ہو گئی۔ اس نے نفی میں سر کو جنبش دی اور اعتراف کر لیا کہ اس کے پاس اتنی دولت نہیں ہے۔ تو تو بہت غریب انسان ہے اسد شیرازی، پھر مجھے خریدنے کیوں آیا ہے؟ نظام شاہ حسب عادت مسکرانے لگے تھے۔ اسد شیرازی اپنی حیرت کا حصار توڑ کر باہر نکلا اور پھر ہوش و حواس درست کرتے ہوئے بولا، یہ سب تیری شعبدہ بازی ہے نظام شاہ، اس کے سوا کچھ نہیں۔ اسد شیرازی کے لہجے سے دوبارہ وہی رعونت جھلکنے لگی تھی۔ میں تیرے نزدیک جادوگر ہی سہی۔ نظام شاہ کے ہونٹوں پر وہی دل آویز تبسم نمایاں تھا۔ تو پھر تو ایسا ہی کوئی جادوگر ڈھونڈ لے اور مجھے اپنے راستے سے ہٹا دے، میں تیری اس جادوگری کو بھی دیکھ لوں گا نظام شاہ۔ یہ کہہ کر اسد شیرازی تیزی کے ساتھ پلٹا۔ جب تو اللہ کے گھر میں آیا ہے تو میں تجھے اسی قادر مطلق کے جبروت سے ڈراتا ہوں اور آخری نصیحت کرتا ہوں کہ تو محمود کا پیچھا چھوڑ دے کہ وہ مستقبل کا سب سے بڑا بت شکن ہے۔ اگر تو نے ایسا نہیں کیا تو ہزاروں اسد شیرازی اس کے گھوڑوں کے سموں کے نیچے آ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ اسد شیرازی نے نظام شاہ کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ تیزی سے پلٹا اور مسجد سے باہر نکل گیا۔ پھر وہ کچھ دیر کے لیے پیش امام کے حجرے میں ٹھہرا اور اسے سخت الفاظ میں ہدایت دیتے ہوئے بولا، یہ میری انا کا مسئلہ ہے، بہت جلد کوئی منصوبہ تیار کرو اور نظام شاہ کے پورے جسم پر ذلت اور رسوائی کی کیچڑ مل دو۔ میں اس سے کم پر رضامند نہیں ہو سکتا کہ نظام شاہ کا چہرہ کالا کر کے اسے گلی گلی پھرایا جائے اور پھر مقتل میں لے جا کر ذبح کر دیا جائے۔ ایسا ہی ہوگا حضور، پیش امام نے اسی خوشامدانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، اور یاد رکھو اگر ایسا نہیں ہوا تو نظام شاہ کی ساحرانہ قوتیں غزنی کے تمام علماء کو نگل لیں گی اور تمہارے یہ جبہ و دستار تم سے چھین لیے جائیں گے۔ اور امیر ابو اسحاق کے کانوں تک یہ خبر پہنچا دو کہ نظام شاہ مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا فتنہ ہے۔ اگر اس کی شعبدہ بازیوں کو بر وقت فنا نہیں کیا گیا تو غزنی کے سادہ لو انسانوں کے عقائد میں گہرا خلل واقع ہو جائے گا اور پھر ہر طرف خوفناک برائی پھیل جائے گی۔ یہ کہہ کر اسد شیرازی پیش امام کے حجرے سے نکلا اور قصر شاہی کی طرف چلا گیا۔